سید الذاکرین بحر المصائب ذاکر سید الیاس رضا آف ڈی جی خان ممبر افروز ہو رہے ہیں. فضائل مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. پانی مجلس کا اعلان ہے کہ کافی نامور ذاکرین و علماء کرام تشریف لا چکے ہیں اور باقی تو تشریف لانے والے ہیں. تو جناب سید الذاکرین بحر المصائب جناب سید الیاس رضا آف ڈی جی خان. بسم اللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ بس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرج برحمت لا الہ الا اللہ بس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرج برحمت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی مغلوب فانتصر بحق دم الحسین علیہ السلام. یا رب آل طاہر دست کا جمی حاضرین مجلس کی حاضری قبول فرما, خصوصاً بانیان مجلس, معامنین مجلس, منتظمین مجلس اور حاضرین مجلس سے تمام تر حاجات پورے فرما. میرے قوم دے ہر فرد تحفظ فرما. انقلاب زمانت تو میری قوم دے عزتاں پردے محفوظ فرما. پورا شوب دور وچ سرکار حجت دا ظہور فرما. سونی صلوات پڑھو. محسوس نہ فرماؤ تو ایک صلوات ایویں پڑھو جی میں کئی زمانے پڑھ دے آوے. زندہ باد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. الحمدللہ رب العالمین وبه نستعین. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و سید النبیین نبی القاسم محمد. معزز سامعین, واجب الاحترام شیعہ سنی دوستو, 40 سال محمد دی خاموش نبوت دا زمانہ گزرن دے بعد ایک تاریخی واقعہ دہرانا جے فالو کرے کہ 40 سال محمد دی خاموش نبوت دا دور گزرن دے بعد, یعنی یہ نبی تنہا جڑا وقت وقت رہا, چند سورے ستارے نن پریشان ہو گئے ہو نا, وضاحت کرنی پئی ہے. جنا کوئی شے نہیں, ایک بناون والا ایک بنن والا. 40 سال محمد دی خاموش نبوت دا زمانہ بیٹا گزرن دے بعد اچانک حکم پروردگار ہوئے میرا محبوب محمد احمد یاسین طہا مزمل مدثر جی بے نیاز, فرمایا اب قریبیاں گسان کھلم کھلا اعلان نبوت کر, گھبرامی نہیں ہر شر تو میں اللہ تک بچے سا. جاگ دے بیٹھے ہو بھائی, مہربانی جناب, بہت بڑی مہربانی. فرمائے قریبیاں کو ساتھ اب کھلم کھلا اعلان نبوت کر, گھبرامی نہیں ہر شر تو میں اللہ تک بچے سا. اس لیے علی علیہ السلام دی عمر 9 سال ہے. توجہ جناب دی. جناب عمران فرمائے بیٹا جی ابا جان, قریش مکہ کو سڈ انہاں کو آگ سارے کو کھانا ہے. اگوں وضاحت کر کے فرمائیں جیڑی تحریک چلے او چل دی دسترخوان تو. بیٹا ایک غریب گھر نہیں. دیکھو جڑے سنی حضرات ہیں مکمل سنی بن کے باؤ, جڑے شیعہ حضرات ہیں پیور شیعہ بن کے باو, اتنی تکلیف نہ ہو سی. فرمایا یہ غریب گھر نہیں, جڑی تحریک چلے چل دی دسترخوان تو. قریش مکہ کو سار
آ بیٹا جناب علی ٹورن ایک ایک دروا دیتے ہیں سارے کو کھانا ہے انہاں کے یہ سر دعوت زولہ شیر ہے جڑی پردہ بیٹھا ایک ایک دروا دیتے جی کھانا ہے انہاں کے جی آئے وہ دوجہ دروا دیتے کھانا ہے انہاں کے آئے وقت دوجہ دروا جی کھانا ہے انہاں کے آئے سیرچا میں ایک انگریز مسٹر ہیٹی فلپس ہیٹی ہسٹری آف عرب دی کتاب ہے اون تے لکھ دے کہ دین دی پاپولیشن آف مکہ ور 22,000 دین اینڈ اٹ واز دی فرسٹ سپیچ فاؤنڈر آف اسلام ان مکہ جڑے چپ کر گئے مایا کا سکول دی زیارت نہ کرائے تھوڑی توجہ کرو نا انگریز رائٹر سارا دا اس ویلے مکہ دی پاپولیشن آبادی 22,000 اور 22,000 دے مجمع چ محمد دی بیٹا پہلی تقریر ہے چھیر چبائے ایک ایک دروازے تا آواز ریتی کھانا ہے 22,000 دے مجمع جمع زندگی دی آخری موڑ تے الیاس اپنے بیان دا خود جو مندار ہے بکرے دی ایک نان تین پونے تین ساڑھے تین روٹیاں دودھ دا ایک پیالہ عرب دے باڈی بلڈر کھاون والے علی لنگر چلاون والے سر چبائے کئی بھوک تو کھا دے کئی زید تو کھا دے شاباش دیکھو سپیکنگ پاور ہوئے نا دیواریں ہی بول پہنچ کیوں سر فرمائے میری کلاس تے ذاکر جنت پہنچ گئے سارے بولا حیاتی کرے نے عزیزان دی بہت خوبصورت پڑھ دیں بہت اچھا پڑھ دیں اور خدا کرے این تو زیادہ توفیقات ہے اللہ اضافہ کرے دیکھو بندے کو بخیل نہیں ہونا چاہیے توجہ جناب دی 22,000 دے مجمع کئی بھوک تو کھا دے کئی زیت تو اب دیکھو میرے پاس کھا پی کے جناب فولو ہے نا اب جناب رسالت گجرام عمران فرمائے اٹھی بیٹا منشور بیان کر اب جناب عمران کھڑے ہوئے ایوہ الناس میں تہاڈے واسطے دین و دنیا دی فلاح گن کے آیا اس لیے سر مکمل آبادی پاپولیشن آب مکہ 22,000 آئی جلے محمد تقریر کیتی ہے اعلان کی آپ سیر چوائے فرمائے تہاڈے واسطے دین و دنیا دی فلاح گن کے آیا ابھی لاپ تماچا ماریا یاد ہے تو آپ کو گستاخی کی تھی بارلا میری گل نہیں سنے فرمایا کل وقت سال توجہ کر ذرا جاگ بے اگلے دن پھر جناب عمران نے روٹی دا انتظام کیتے بس جناب علی سدے وقت قبلہ کھانے تے آ بیٹھے وقت رسول اٹھے منشور بیان کر ابو جہل میں دھوتی چاہیے دھوتی اشارہ کر کے تو اٹھو وات گئے تواڈی پیاری چپ دی قسم ہے توحید چوپے رسول چوپے توحید چوپ سر رسول چوپ بڑی لکھے نوجوان نسل کو میرا خطاب ہے جناب بات گئے بارے میں میری گال نہیں سنتے پر میں کل بات سال بیٹا سوال کرتا کل بات سال اگلے دن پھر کٹھے ہوئے وہ جناب عمران نے روٹی پکائی وہ جناب رسول کھڑے ہوئے بات اشارہ ہوئے اٹھو یہ سارے گئے ایک سوال کرتا باوی جمع باوی جمع باوی 6,000 بندے کو مکہ دی سر زمین تے جناب عمران نے لنگر کھوائے جائیداد لکھ دے سا مذہب چھوڑ دے سا چھوٹی کتاب تو زخیم کتاب تک مسجد ملہ تو لے کے مجھتے تک ثابت کر کی تھی علی نے پی وہ پورے عرب میں چندہ کی تو ہوئے اوئے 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 بسم اللہ جانی بڑی مہربانی جناب مہربانی بیٹا اللہ اکبر
یا رسول اللہ یا اللہ. آ تیسرا دن نے لنگر کھا کے اٹھا لگ گیا بارلا ویندن فرمایا نہ ویسن تیری توحید دی قسم ویندن فرمایا تیری نبوت دی قسم اج نہیں ویندے بارے لا ویندن فرمایا میرو نہ دیکھ میں لم جلد بلم جلد بے بیسل پہ بسانا میں لطیفہ نفیسہ میرا جسم کوئی نہیں زبان کوئی نہیں میرا ہاتھ کوئی نہیں سجے پاسے نگاہ کر عمران دے روپ وچ میری مکمل پاور موجود ہے شاباش شاباش عمران دے روپ وچ میری مکمل پاور موجود ہے لو پڑھے لکھے لوگ تشریف فرماؤ جناب رسالت نے چاچے تو ڈٹھے ایویں اشارہ نہیں کیتا سر نام نہیں چاہیا اے نہیں آ کے بیٹا اٹھی نگاہ رسالت کرنٹ اتنا اج رسول بولا نہیں تھوڑی چٹی داڑی دی قسم ہے سجے پاسو جناب عمران اٹھے اٹھ دی پبلک تو پہلا فکر آ کے رک جاؤ اوئے ہو رک جاؤ یہ وہ واقعہ ہے انہی تردید آمان والے زمانے تک کوئی نہیں کر سکتا رک جاؤ باوی ہزار دمج میں رک گئے بیٹا جب بعد جناب عمران فرمایا جائے پنڈال چو قدم چایا ٹنگ کٹ گن سان آج جائے میرے بھتیجے تے ہاتھ چاہتا بازو قلم کر گن سان جائے گستاخ اکھ ڈٹھی اکھ کر گن سان ایک سرائکی ادب دا فکر آدھا جے محضوظ ہو ہوتا پیور سرائکی ہے انہیں بعد جناب عمران نے آسترین اُلٹی ہے فرمائے تیسرا دن نے تو اکو ٹکور پہ گھتے نہیں آئے میرے بھتیجے دی بات نہیں سنتے بیٹھ جاؤ ہوئے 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 نہیں تو یہ لطف نہیں اٹھایا شاباش حیدری فرمائے بیٹھ جاؤ تورا پرانا دعا گو ہمارے دے ناتے تے گزارش کردہ جناب عمران دی ہیک جھنکتے کہ بائے جاؤ سر میرا سوال ہے پورے عرب دا بائے وجنا ثابت نہیں ہو گیا کہ عرب چلی دے باپ دا وزن کے جنا یا علی بائے جاؤ بائے گئے بعد انہوں نے آپ کو فرمایا جو مزاج دیان دی آنکھ آج کسے دی جرات نے کچھو کرے اب جناب رسالت نے سر توحید تو شروع کی تے جی ہاں توحید نبوت امامت ایمن کے مصباح مسواق مارن تک پٹکے بدھن تک بیٹھے ہوئی تھا ہی فرمایا تو عرب دے بدو ہو تو اگر رہن سہن دا طریقہ نہیں آدھا آج میں ہر خوش کو تر دا واقعہ کر سا منشور بیان کر کے اب جناب رسال فرمائے جاؤ چھوٹی جاؤ چھوٹی دیکھ تو میرے جاؤ چھوٹی اب ایک بھائی تو دے دیں جنہیں کل ٹک دے نان ہوئے ہوئے تواری جوانی کی قسم آج اٹھ دے رہی ہیں جناب عمران تو رسول اٹھے فرمایا چچا جان چھٹی دے بھی ہے ہاں چچا جان فرمایا جاؤ چھٹی ہے جلے عمران آ کے جاؤ چھٹی ہے پیچھے اٹھیں ٹولے ٹولے دماغیں چھ رولے پھولے گلنا کریں ہولے ہولے میں تک چاہ کے چوتھے عثمان تو نہ ملایا تھا میں گزاکری تھا حق کی کوئی نہیں دماغاں دے رولے پھول گلنا کرن ہولے ہولے مر گئی ہو سے تو چپ کیوں ماں میں تو چپ کیوں ماں میں اے بڑا شوخ ہے ہاں شاباش تو چپ کیوں بیٹا یہ آج دی مجلس میرا خطاب خصوصاً تسا نوجوان نسل واسطے
جی پروفیسر لیکچر لے دے نا کلاس ہے آج میں او رنگ اچ مجلس پہ پڑھتا نوجوانہ واسطے فرمایا تو چپ کیوں ہے میں تو چپ کیوں ہے میں اس کے میں اٹھن دی کوشش کی دیئے نالو جڑا جوان آنا جا کوئی انسانی زبان چا علی یاد ہے نا شاباش میں ہوں دے چورے چیرے تو نیدام میں بہ گیا میری مجبوری آئی یہ بچی کو باؤ یار کیوں لا دے لا دے آن دی کھڑیے ٹور جا میری بیٹی ہاں میرا ماما نال بلا ہو کے بچی کو آم نکاح میرے پاس راوے توجہ چاہنا سرکار دید میرے پاس رہے اوئے ہوئے فرمایا اعلان ہو گیا اب لوگ ٹورن بندے گروپ بنا کے رکھے یہ ود گیا رسول اتنا مرو نکاح صحیح ان کی تو حد ہو گئی سالے اباؤ اجداد بندہ کو جٹ لینا ہے یہ کو قتل کروں بندے آ گیا کتھاں ایک محاورہ انگلش تھا ڈائمنڈ کٹس ڈائمنڈ ہیرا ہیرا کاٹ دیا میں بھی رزبیا درس بھی آ گیا بسم اللہ اور امام حسین دی قسم ہے میں کوئی اس بندے دی خطابت بڑی پسند ہے تے علم دی قسم ہے ان دی خطابت مکسنگ نہیں جب توجہ جناب دے اور ان دی خطابت کسی نو تھریٹ نہیں کردا سٹریٹ فارورڈ چلنا چاہی دے یہ پڑھے لکھے لوگ بیٹھن انہوں خطابت دا پتہ نہیں لگتا بھی کی پیا آکھ دے ضروری خام خائم میں ساٹھ بارنی ہے کہ پھیلو اب نکاح میرے پاس رہے زیادہ جلدی تو نہیں اچھا نکاح اور میرے پاس میں سارا دی انتظار کیتی ہے پھر بھی بلڈ ریلیشن دیتا احترامن میں پوچھا جلدی تو میں تھی بس کرے نا ممبر نہیں کہا سارے انہیں کہ قتل کر رسول کو ایک بندے آ کے کتھا وہ سا کہ میری گلی چو گزر دے دو بندے کے بعد کہتے ہیں بکواس نہ کر گلی چو جو گزر دے علی نال نہیں ہوتا شاباش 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 جائے علی جی دے رہو بھئی اللہ بھائی علی نال نہیں ہوتا وہ سا کہ چوک ہے چھے وہ کہ علی نال ہوں دے مسیحیت ہے چھے وہاں کیا کال سنو علی دی موجود کیے چھے محمد قتل اللہ ممکن ہے ایک بندہ بات کہہ دے ہیتا چھوٹا فرمائے چھوٹا ہوئے پیا ہیتا علی ایک انہیں دا گروپ لیڈر آ کسی زمانے میں کو نا یاد آئی انہیں ایج فیکٹر بھی ہے تو وہ میں کو یاد نہیں رہا تو کو یاد آوے سی وہ بندہ گوت ہے اوزا کہ قتل ہی ہوئے سی سارے ہاتھ نہ ہو سی وہاں کہ کی میں اوزا کہ کو دعوت رہے دیں میرے پچھوں گا سارے بلے آئے پچھوں یا رسول اللہ فرمائے جی ساری زندگی تو آرے دستر کھانتے روٹی کھان دے رہے ہیں میرے بانی فرماؤ سالہ کھانا قبول کرو دیکھو زیادہ سنو تھوڑا اجر رسول نہیں بولا علی فرمائے انتظام کرو آوے سنو انتظام کرو آپ ایسے سر ہویا کیا انہیں دا پلان کیا انہیں دستر کھان لائے دیوار دا سائے تلے یہ دیوار ہے یہ دستر کھان ہے یہ ترو بھرا پہ گئے یہ پچھو آپ وال بیٹھے لیں جی تو سا بیٹھے ہو رسول فرمائے نار رال بہو انہیں کے ساری کو حیثیت ہے تو نور علین احسانی جسولین تیرے کٹھے بائے سکتے ہیں محمد چہرے تے زندگی پہلی دوہ جلال ہے فرمایا آج تو بعد قانون بنا کے آمان علی نسلہ واسطہ نوٹ نے رکھو کہ میرے بعد میری کہیں آل نال کوئی بندہ برابری دی بنیاد تے سوچا ہی نہیں بسم اللہ فرمایا بیٹھے رہو ہون ساری میرا پلان کیا اگلی گل سننا دستر خان تے لگی روٹی ایتھ بیٹھن دو بھرا اگو بیٹھے رو پلانر پچھوں نے 500 بندہ کھڑا کی تھے دیوار دی کھدائی کی تھی نے دوسرا کیا سمجھے عربی صرف اٹھ چرہے نیان سازشت بادشاہ جیہا سر حقائق ہے نگاہ میرے پاس چلا رہے
پچھو انہیں دیوار دی کھدائی کی تھی ایک بندہ سامنے کونے تے کھڑا ہے جھنڈی اوندے ہتھ دیکھو زیادہ لطف فاسی سنو تھوڑا دوے بھرا کھانے تے بھونے ان سر ای جھنڈی والے اشارہ کرنا 500 بندہ دیوار کو دھکا دے ونا دیوار اپو ویا اوتے انہاں دا پروگرام اے اسا اعلان کر او ہو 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 انہاں دا ماز اللہ علم غائب کی دے گئے دو بھرا دیوار تے لے آ گئے دو بھرا کھانے تے بیٹھے پرلا کھڑا اٹھائی جھنڈی چاہ کے ہن دیکھو میرے پاس اے رسول لقمہ تروڑے بیٹا علی ہاتھ ودا ہے رسول لقمہ اے تا کہنا ہے علی لقمہ تروڑے رسول لقمہ موچ پائے علی لقمہ اے تا کہنا ہے اون جھنڈی والے اشارہ کیتے 500 بندہ دیوار کو تھکا دیتے دیوار ہلیے علی کھبے آتی چھوٹی انگل دیوار تے دے کے لقمہ موچ پایا شاباش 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 لوگاں دے ذہن سر سلے پوئے انہیں ایک میں کوئی کہ علی خدا ہے علی خدا ہے سامنے جو پلان بنے ہے علی خدا ہے فوراً میرے ماما کہ اللہ اکبر سر سجدے چ رکھے سے لمان تے کمبر دوڑے قدم نہ قدم ایک ایک تے گل تے بڑھ گئی فرمائے خاموش توحید بچاون دا علی کو ذریعہ ایو آیا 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 توحید بچاون دا علی تو ذریعہ یا میں منبر دی قسم ہے اپنے بھائی چھوٹے بھائی دے احترام وچ سارا موضوع چھوڑ دتے بندہ او ایویں آدھا ہی بجے بھائی تھوڑا پڑھتا تھوڑا پڑھتا تے ایویں کھاندا ہی بجے تو چنگی گل نہیں میں اتنا پڑھے اتنا پڑھنا ہے میں صاحب نگاہ میرے پاس رکھو لا دیکھ سو میرے پاس ہے کہ نا انصافی کر دیو تو سا کہی ملے میں اس پڑھتا تے ایک دفعہ گیا وقت ذاکر پیک تے ہوندے وقت ہک ہک تھی کہ آن دے ہو یہ طریقہ اچھا نہیں یا آ کے ٹر جاؤ گھر تے جمعے سنیے تے بہ کے سنو تارے باواں نال ساری ذاکری ودھ دی نہیں ملک غیر ملک تک میں ذکر حسین کیتے میں دنیا کو مسائے پڑھن دے ترتیب دسی ہے دل دکھ رہے اب نگاہ پیرے پاس رہے اسلام پروان چڑھا رسول دا خلق توجہ چاہنا عمران دا تعاون عرب دی عرب پتی خاتون ملکہ العرب خدیجہ الکبریٰ دا مال ٹھیک ہے جرا اللہم سلم اور علی بادشاہ دی تلوار دی چمک اے ہے تورا اسلام ودا کلمہ پڑھ کے خوش تھی نہیں تک مفت اسلام ڈائی گئے تک پتہ ہی نہیں اسلام ہوتے کیڑا خرچ سادہ دا تھی گئے سر اے اسلام ہے اسلام ہی اب نگاہ میرے پاس رہے میں ختم کراں میں سب کے تھی با میں بچڑے قربان کرا زندگی ہوا ہے لکھائے میرے پاس ہے اتنا خرچہ کیتا جناب خدیجہ نے نوبت بائی جا رسید جناب سیدہ زہرا باب دے قدم نب کہہ دیے بابا آج سارے گھارج میری ماں دا کفن کوئی نہیں بارش تمہارے سامنے گج رہی ہے اگے کدی بارشاں نہیں آیا جولی بڑا ہوا رسول بہر نے وسطہ بیلا صحیح خدیجہ جی سردار تیری دولت لگی ہے میرے مشن تے حقیقت مصائب سن اج منگ میں دیواں در رسول آ کے منگ تواری زمانی دی قسم ہے کمب دے ہاتھ بتول دی ماں پیران تے رکھیا دی دیندا ہے تے میرے بعد میری دھی رووے نہیں
ਬਹੁ ਜੀ ਵਾਹ ਬਹੁ ਜੀ ਹੁਣ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁ ਪਿੱਛੇ ਅਗਲੀ ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕਰੋ ਬਹੁ ਪਿੱਛੇ ਨਿਗਾਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਰਹਿ ਸਹੀ ਫਰਮਾਏ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਮੇਰੀ ਧੀ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਮੇਰੀ ਧੀ ਰੋਵੇ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਸੂਲ ਅਮਲ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਤਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਦੀਜਾ ਆਪਣੀ ਕੀਤੀ ਆਈ ਮੇਰੀ ਸੁਣ ਸੁਣਾਵਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜੀ ਸਾਂ ਇਹ ਨਾ ਰੋਸੀ ਬੈਠ ਜਾਓ ਬਈ ਬੈਠ ਜਾਓ ਮੌਤ ਪੂਰੀ ਨਾ ਕਰੋ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬਾਹਣ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜੀ ਸਾਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਇਹ ਨਾ ਰੋਸੀ ਲਓ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਐਜ਼ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕਿਆ ਫਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਨਹੀਂ ਰੁਣਨੀ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰੁਣਨੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਨਹੀਂ ਰੁਣਨੀ ਇਤਨਾ ਰੁਣਨੀ ਏ ਇਤਨਾ ਰੁਣਨੀ ਏ ਇਤਨਾ ਰੁਣਨੀ ਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਵਾ ਸਦਕੇ ਥੀ ਵਾ ਪਿਓ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਜਾਈ ਅਜਣ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਗਿੱਲੀ ਆਈ ਦਰਬਾਰ ਤਰਾਏ ਘੰਟੇ ਖੜੀ ਨਹੀਂ ਏ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਜੀ ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਸਿੱਧਗੀ ਹੋਵੀ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਪੁੱਛਦੇ ਕੌਣ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਜਿਹੜਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਕੱਢ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਮਸਲੇ ਤੂੰ ਭੁੱਲ ਗਈ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਮਰ ਵੰਜੋ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਪੱਚ ਵੰਜੋ ਬੁਰਕੇ ਛੱਚ ਪਾਏ ਬੀਬੀਆਂ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤਹਰੀਰ ਪਹਿਲੇ ਪੜ੍ਹੀਏ ਦੂਜੇ ਤੀਜੇ ਚੌਥ ਸੰਨਤ ਫਿਰ ਦੀ ਵਧੀਆ ਸਹਾਰਾ ਇੱਕ ਪੇਰ ਚੇਰੀ ਦੂਜਾ ਪੇਰ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮਾ ਗਵਦੀਆ ਦੀਆ ਪੜ ਇਵੇਂ ਪੜ ਕਿਆ ਦੇ ਤੇਰੇ ਪਿਉ ਕੋਈ ਜਾਨ ਆਈ ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਦੁਆ ਦੇ ਦਾ ਅੱਜ ਤੂੰ 14-15 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਨੈਟ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਾਰੋਵਾਲੀ ਗੁਜਰਾਤ ਇਹ ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਆਈ 50,000 ਦਾ ਮਤਬਾ ਕਸ਼ ਕਰ ਗਈ ਆਈ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕ ਗਈ ਆਈ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਚਵਾਏ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਈ ਮੈਂ ਪਰਦੇ ਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੀਬੀਆਂ ਚਲੇ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕ ਵਜੇ ਤੇ ਜਵਾਨਾਂ ਕੋ ਆਖੇ ਮੀਨਾ ਬੀਬੀਆਂ ਕਰੂ ਪੁੱਛਿਆ ਰਿਆਸ ਕਿਹੜਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਭਰੇ ਹੋਏ ਇਹ ਬੱਚਿਆ ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਬੀਬੀ ਦਾ ਹੱਕ ਇੰਜ ਪੱਕਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਸਮ ਜਾ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਸਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਬੀ ਦੀ ਕਸਮ ਅਲੀ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋ ਆਗ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਜਾ ਇਹ ਮਰ ਵੈਸੇ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਨਾ ਜੈਸੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚ ਬਤੂਲ ਦੀ ਗਰੀਬ ਆਈ ਪਿਉ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਰਹੀਏ ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਦਰੀ ਰਹੀ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ।